بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو ہمارے مدارس ہیں سبحان اللہ 13,034 لاکھ دینی طالب علم، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم ان کو سیسس کرائیں؟ میں تو اس طرح کر رہا ہوں، اور افراد میرے ساتھ شریک ہو جائیں. کیا ضروری ہے کہ جج، جسٹس اور ایس ایچ او، بڑا آدمی، بیوروکریٹ، یہ ہمیشہ غیر عالم ہوگا؟ کیا عالم جج نہیں بن سکتا؟ عالم ایس ایچ او نہیں بن سکتا؟ عالم بیوروکریٹ نہیں بن سکتا؟ تو اگر ہم اپنے بچوں کو، میں بھی اس طرح کرتا ہوں، آپ حضرات کو مشورے دے رہا ہوں جو مالدار ہیں یا مدارس چلانے والے ہیں، کہ ہم اپنے بچے کو سی ایس ایس کرائیں، کیا طریقہ ہے؟ آٹھویں کے بعد وہ ہمارے پاس 8 سال رہتا ہے، ہم اس کو عالم بناتے ہیں. اس کے ساتھ انگلش لینگویج، عربک لینگویج، یہ ان کو پڑھائیں، اور ساتھ ایف ایس سی، بی ایس سی ان کو کرائیں. یہ ہو سکتا ہے. میں نے ایسے ادارے کی بنیاد بھی رکھی ہے. تو تمام مدارس والے ایسا کریں، اور ایسے افراد ہم تیار کریں کہ اللہ والے ہوں، چاہے ایس ایچ او ہو یا ڈی سی ہو، بیوروکریٹ ہو، آفس میں بیٹھا ہوا ہو، اللہ سے ڈرنے والا ہو، حرام نہ کرے. یہ لوگ کہتے ہیں کرپشن، یہ لفظ غلط ہے. حرام نہیں کریں گے، گناہ نہیں کریں گے، یہ الفاظ ٹھیک ہے. تو ایسے مدارس کی ضرورت ہے کہ ہمارے پاس جو کریم طبقہ آ چکا ہے. کریم میں کیوں کہتا ہوں؟ اس لیے کہ جو ہمارے تعلم ہے وہ بالکل فری مائنڈ ہے، ان کا دماغ، سوچ، دل، روحانیت پاک صاف ہے. تو ہم ان کو اگر سی ایس ایس کرائیں، انگلش عربک لینگویج ان کو پڑھائیں، وہ بہت تکڑے بن جائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ جو محلے میں، گلی میں، آگے پیچھے، دائیں بائیں، چوک دکان میں بچے کھڑے ہوتے ہیں، وہ اتنے تیز نہیں ہوتے ہیں، ان کے 50 کام ہوتے ہیں. ہمارے تعلم کا کوئی کام نہیں ہے، کھانا کھا رہے، سبق پڑھے، اور وہ ضرور سی ایس ایس کرے. اور یہ نہایت آسان کام ہے. مالدار، نیک، اللہ والے افراد اور حضرات علماء کرام اس کے بارے میں سوچیں. میں سوچ چکا ہوں اور کر چکا ہوں، آپ حضرات بھی اس پر عمل فرمائیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ حضرات کو عمل کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم ملک پاکستان، اپنی قوم اور عالم اسلام کی خدمت کریں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.